شرعي لسنه حفاظي كرام خبرائي كرام طالبان و لونين بردیان عزيز بچو پیارے بھائیوں میرے بڑے بزرگوں قردنا ربتر سمات کرنے والی میری ماں و بہنوں السلام علیکم اچھی سماعت اچھی نظامت آپ سماعت کر رہے ہیں الحمدللہ رب العالمین بلا عزم دوست ہمارے کرم فرما بڑے بھائی طرف سے آپ نے اچھے اچھے اشعار سماعت کر رہے ہیں ان شاء اللہ پوری رات اسے بہترین اشعار سماعت کریں گے ہندوستان کا عظیم لہجہ جسے دنیا سنیت محترم عظمت رضا بھاگلپوری کے نام سے جانتی اور پہچانتی ہے کچھ ہی دیر میں وہ آپ کے اور ہمارے بیچ میں آئیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ ہم اس سے محظوظ ہوں گے شہزادِ شمس مشاہد مولانا شاہ ریاض حسین خان قادری دہلی شمسی ناظم اعلیٰ دار العلوم دہلی شمس العلوم انسان شریف الحمد للہ رب العالمین ہمارے اور آپ کے دیار محبت میں تشریف لا چکے ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ بہت جلد آپ انہیں سماعت کریں گے آپ ان کی چہرت کی زیارت کریں گے حضرت علامہ مولانا مدین شمسی صاحب کے خلاف اس دیر کے لیے آپ مجھے برداشت کریں مجھ سے قبل آپ نے بہت اچھے اچھے ماشاء اللہ آواز کے مالکان کو سماعت کیا پورا مجمع بلند آواز سے درود پاک پڑھ کر سیدنا مولانا محمد مدد معافی علم اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دائم تنگی دوا من اللہ سیدی سرکار اعلی حضرت فرماتے ہیں اے شافع امم شہ سی جاہل خبر للہ لی خبر میری للہ لی خبر ماشاءاللہ دریا کا جوش نہ نا بیڑا نہ نا خدا میں ڈوبا تو کہاں ہے میرے شاہ لی خبر وہ سختیاں سوال کی وہ صورت محب اے غمزدوں کے حال سے آگاہ لی خبر مجرم کو بارگاہ عدالت میں لائے ہیں تکتا ہے بے بسی میں تیری راہ لی خبر اہلِ عمل کو ان کے عمل کام آئیں گے میرا ہے قوم تیرے سوا آہ کی خبر مانا کہ سخت مجرموں ناکارا ہے رضا تیرا ہی تو ہے بندے درگاہ کی خبر یہاں سے نعت پاک کا خوبصورت مطلب ماشاءاللہ سماعت کے حوالے میں پڑھتا ہوں تمام تر ادبی اور کریم علماء کرام ممبر پاک کے تشریف رکھتے ہیں ان کی دعا لیتے ہیں میں مطلب پڑھتا ہوں ملاحظہ فرمائے دل تو دل جان بھی ان پہ قربان ہے اگر دل کو لگے تو ہر زمان سبحان اللہ سے ماشاء اللہ سمجھ کرے بہت چینل پہ ڈالی دل تو دل جان بھی دل تو دل جان بھی دل تو دل جان بھی ان پہ پورے بان ہے میرے آقا کی کیا شان ہے دل تو دل جان بھی دل تو دل جان بھی دل تو دل جان بھی ان پہ پورے بان ہے میرے آقا کی کیا شان شان ہے میرے آقا کے کیا شان ہے شان ہے میرے آقا کے کیا شان ہے جان کیا جان جا جان کیا جان جا جان کیا جان جا جان ایمان ہے میرے آقا کے کیا شان شان ہے میرے آقا کے کیا شان ہے میرے آقا کے کیا شان ہے واہ کیا شان ہے واہ کیا شان ہے واہ کیا شان ہے
عرش کی مہمانی ہے کیا
کیا بات ہے خالق دو جہاں سے ملاقات ہے عرش کی مہمانی ہے کیا بات ہے عرش کی مہمانی ہے کیا بات ہے خالق دو جہاں سے ملاقات ہے ان شاء اللہ تعالی میرے لیے وہی سب سے بڑا مسئلہ ہے اور یقین جانے کہ
पढ़ने वाले का हौसला बुलंद होता है आपको सुभान अल्लाह माशाल्लाह जरा मोहब्बतों से बोल दे मेरे आका की क्या शान है Sarkar, daro,
بھائی ماشاء اللہ ماشاء اللہ دیکھیں گے سرکار کا روزہ اهلا
فرمائے کرم خودوں سے بولتے سبحان اللہ سبحان اللہ سرکار فرماتے ہیں کہ دیکھا اپنے ماں باپ کے چہرے کو محبت کی نگاہ سے دیکھی اللہ رب العزت اسے ایک حج مقبول کا ثواب عطا فرماتا ہے ماشاءاللہ
جانم فدا ہے دل سنیں بہت اچھا ماشاءاللہ